मेरे प्यारे नमाजी भाइयों के माथे पे कई मर्तबा मुझे एक निशान देखने मिलता है। इट्स कॉल्ड मार्क ऑफ प्रोस्टेशन। तो उसके पीछे एक बहुत ही अचंभित कर देने वाला सच है जो आज हमें इस वीडियो के दौरान मालूम चल जाएगा। अस्सलामु अलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और मैंने ये सुना है कि ये निशान हर किसी के माथे पे तो होता नहीं है, सिर्फ चोजन जो लकी वंस होते हैं दे हैव इट, एंड विदाउट अल्लाह की मर्जी ये निशान आ भी नहीं सकता है। हो सकता है ये जो मैंने कहा वो 100% करेक्ट ना हो, पर हाँ मेरी क्यूरोसिटी इस टॉपिक को लेकर के 100% है। वंस आई सेड इन वन ऑफ माई वीडियो कि हर मोमिन के लिए नमाज फर्ज है, तो इस पे मेरे प्यारे भाई ने ही कमेंट किया कि मोमिन के लिए ही नहीं बल्कि हर मुस्लिम के लिए 5 वक्त की नमाज फर्ज है। तब मुझे समझ में आया कि मोमिन में और मुसलमान में फ़र्क है। मोमिन उन मुसलमानों को कहा जाता है जो मुकम्मल तौर पे इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं, यानी कि अल्लाह के रास्ते पर चल रहे हैं एग्जैक्टली वैसे ही जैसे अल्लाह ने डिज़ाइन किया था। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ मांगती हूँ कि हर एक मुसलमान मोमिन हो और सभी 5 वक्त की फ़र्ज़ नमाज अता करें, क्योंकि अल्लाह की इबादत करना हर एक इंसान की जिम्मेदारी है। उन्होंने हमें बना दिया, हमसे रिटर्न में कुछ लिया भी नहीं, और उसके लिए हम उन्हें धन्यवाद भी ना करें। खैर, हम तो भावुक होकर के बातें करते चले जाएंगे। फिलहाल हम इस हाइपर एक्साइटिंग नॉलेजेबल वीडियो में एंटर करते हैं, पर उससे पहले हस्बुनल्लाह व निअमल वकील फॉर आवर डियर पैलेस्टीनियन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। आपने ज्यादातर लोगों के माथे और पांव पर स्याह निशान देखे होंगे, जो ज्यादातर उन लोगों के होते हैं जो बाकायदगी से नमाज पढ़ते हैं। कई लोगों का मानना है कि ये निशान बुजुर्गी की अलामत है। अब इन निशानात के पीछे क्या खास वजह है और इसके बारे में कुरान और हदीस में क्या जिक्र है, इसके बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को 2 कतरों और 2 निशानात से ज्यादा कुछ भी अजीज नहीं। एक वो कतरा जो अल्लाह के खौफ से आंख से गिरे, और एक उस खून का कतरा जो अल्लाह की राह में लड़ते हुए गिरे। 2 निशानात में एक वो निशान जो अल्लाह की राह पर चलते हुए बने, और दूसरा वो निशान जो अल्लाह की जानिब से हमें सबसे अहम जिम्मेदारी यानी नमाज पढ़ते वक्त बने। नमाज में ये निशान सजदा करने की वजह से बनता है। ये अक्सर नमाजियों के माथे पर नजर आता है, और हमारे मुआशरे में ऐसे लोगों को कद्र व इज्जत की निगाह से देखा जाता है। इस हवाले से कई लोग कुरान की सूरह अल फतह की एक आयत का हवाला देते हैं, जिसमें अल्लाह फरमाता है, सजदों के असर से उनकी पेशानियों पर निशान पड़े हुए हैं। अब माथे पर मौजूद इस निशान की वजह क्या है? माथे पर इस काले निशान के हवाले से कई तशरीहात हैं, जबकि कुछ कहते हैं कि सजदे के दौरान मर्दों के बराह रास्त और मुकम्मल तौर पर ज़मीन को छूने के नतीजे में ऐसा होता है। ये बात दुरुस्त इसलिए है क्योंकि एक मुसलमान एक दिन में 5 वक्त की नमाज के दौरान 34 बार सजदा करता है, और हर सजदे में वो अपना माथा ज़मीन पर रगड़ता है, और मुसलसल उस रगड़ से उसके माथे पर वो जगह जो सजदे के दौरान ज़मीन पर रखी जाती है वो सख्त हो जाती है, और उस जगह का रंग भी काला हो जाता है। पेशानी पर सजदे की वजह से पड़ने वाले स्याह निशान को बुजुर्गी और नेकी की अलामत तसव्वुर किया जाता है। मर्दों में ये निशान अक्सर देखा जाता है, लेकिन औरतों में माथे का ये निशान बहुत कम नजर आता है, जो 5 वक्त की नमाजी होती हैं। तो अगर इस निशान का ताल्लुक बुजुर्गी और नेकी से है, तो तब ये निशान औरतों के माथे पर क्यों नजर नहीं आता? साइंसी जुबान में इसकी वजह ये हो सकती है कि एक मर्द और औरत के जिल्द में फ़र्क होता है। एक मर्द की जिल्द सख्त और मजबूत होती है, और मुसलसल रगड़ की वजह से ये निशान उनके माथे पर जाहिर होता है। और मर्द मस्जिद में जहाँ सजदा करते हैं तो वो जगह भी सख्त होती है, क्योंकि एक मर्द औरत की बनिस्बत अपने जिल्द की ज्यादा परवाह नहीं करता, जबकि औरतें घरों में नरम कालीनों या जाए नमाज पर सजदा करती हैं और अपने सर को ज्यादा जोर नहीं देती, जिसकी वजह से ये निशान औरतों में निहायत कम देखने को मिलता है। लेकिन कई औरतें और मर्द ऐसे होते हैं जो इस निशान को हासिल करने के लिए सजदों में अपने माथे को जोर से जमीन के साथ रगड़ते हैं, और इसके पीछे वजह कुरान की यही आयत बयान की जाती है कि सजदों के असर से उनकी पेशानियों पर निशान पड़े हुए हैं। कई उलमा के मुताबिक इस निशान का ताल्लुक क़यामत के दिन से भी है, जिस दिन कई लोगों के चेहरे रोशन होंगे।
اور جن کی پہچان ان کے چہروں پر موجود ایک نشان سے ہوگی جو اس بات کی نشانی ہوگی کہ یہ لوگ دنیا میں اللہ کے سامنے سب سے زیادہ سجدہ کرتے یعنی نماز پڑھتے تھے۔ یہ نشان جلد کے نرم یا سخت ہونے کی وجہ سے جلدی یا دیر سے پڑتا ہے۔ بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو پکے نمازی اور لمبے لمبے سجدے کرتے ہیں لیکن ان کی پیشانی پر یہ نشان نمودار نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ ایسے بھی دیکھنے میں آئے ہیں کہ وہ پیشانی پر پتھر رگڑ کر اس قسم کا نشان ڈال لیتے ہیں تاکہ لوگوں میں ان کی بزرگی مشہور ہو، لیکن جس کا دل ایمان پر مطمئن ہو اور وہ وہی کرنا چاہتا ہو جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے تو اسے لوگوں کی باتیں کوئی نقصان نہ دیں گی۔ لیکن اگر کوئی شخص قصدن ایسا کرتا ہے حتیٰ کہ اس کی پیشانی میں سجدے کی علامت جیسی چیز پیدا ہو جائے تو یہ دکھلاوا اور کذب سے ہے اور اسے دردناک عذاب کی ہلاکت ہے۔ یہ نشان جہاں سے ماتھے کے اوپر بال شروع ہوتے ہیں اس کے اور بووں کے درمیان بنتا ہے۔ یہ نشان ہر انسان کی جلد کی حساسیت کے مطابق ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کی جلد ایسی ہوتی ہے کہ جس پر یہ نشان بن جاتا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو 5 وقت کے نمازی ہوتے ہیں لیکن ان کے ماتھے پر یہ نشان نہیں بنتا۔ قرآن میں پیشانی کے جس نشان کا ذکر ہے اس سے مراد یہ نہیں کہ یہ نشان ماتھے پر نظر آنے والا ایک بزرگ انسان ہوگا، بلکہ اس آیت میں یہ نشان بزرگی کی علامت نہیں بلکہ اس کا اصل مطلب چہرے کا وہ نور ہے جو اللہ کی عبادت کرنے سے آتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ چہروں پر سجدوں کے اثر سے علامت ہونے سے مراد اچھے اخلاق ہیں۔ بعض بزرگوں کا قول ہے کہ نیکی کی وجہ سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے، چہرے پر روشنی آتی ہے، روزی میں کشادگی ہوتی ہے، لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ حضرت منصور حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ سے کہتے ہیں کہ میرا تو یہ خیال تھا کہ اس سے مراد نماز کا نشان ہے جو ماتھے پر پڑ جاتا ہے، تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ تو ان پیشانیوں پر بھی ہوتا ہے جن کے دل فرعون سے بھی زیادہ سخت ہوتے ہیں۔ سورہ الفتح کی آیت نمبر 29 کی تفسیر میں یہ ہے کہ یہ نشان ان کے چہروں میں سجدے کے اثر سے ہے۔ اس سے مراد اطاعت و فرما برداری اور عبادت کا نور ہے، اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ جلد کی سختی کی بنا پر یہ علامت ان کے چہرے میں سجدے والی جگہ میں ہو۔ پیشانی پر جلد کی سختی وغیرہ اور رنگ کی تبدیلی کی شکل میں اس علامت کی موجودگی اس شخص کے اخلاص اور صحیح ہونے کی کوئی دلیل نہیں، جیسا کہ اس چیز کا نہ پایا جانا اس بات کی دلیل نہیں کہ وہ شخص اچھا اور نیک و صالح نہیں اور وہ نماز میں سست اور کاہل ہے، بلکہ اکثر طور پر یہ تو جلد کی حساسیت اور طبیعت پر منحصر ہے۔ اللہ نے قیامت کے روز ان جگہوں پر جہنم کی آگ حرام قرار دی ہے جو اللہ کی عبادت کرتے وقت استعمال ہوتے ہیں، اور ماتھے کا یہ نشان بھی اس میں ایک ہے، لیکن صرف جسم کے ایک نشان کے طور پر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا کی خاطر عبادت کرنے پر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ ابن آدم کے سارے جسم کو کھا جائے گی سوائے اس کی پیشانی پر پڑے سجدوں کے آثار کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ پر یہ حرام کر دیا ہے کہ وہ سجدوں کے نشانات کو کھائے۔ سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یقیناً کچھ ایسے بھی لوگ جہنم سے نکل کر جنت میں جائیں گے کہ جن کے چہروں کے حلقوں کے علاوہ جسم کے باقی تمام اعضاء جل چکے ہوں گے۔ چہرے کے حلقوں سے مراد چہرے کا وہ حصہ جو سجدے میں زمین پر لگتا ہے، تو یہ حصہ آگ سے محفوظ رہے گا۔ اللہ ہم کو قرآن پڑھنے اور نمازوں کو وقت پر ادا کرنے کی طاقت عطا کرے، آمین۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اینڈ دس واز اے ریئلی گڈ ویڈیو۔ پہلی بار اس ٹاپک پر اتنے تفصیل میں بات ہوئی، کرنا بے حد ضروری تھا کیونکہ کئی لوگوں کا یہ کویشچن رہتا ہے۔ ان مائی چائلڈہڈ تو آئی نیور نوٹسڈ اٹ، بٹ وین آئی گریو اپ
تب میں نے غور کیا کہ ہاں یہ ہے، اور آج پتہ چلا کہ کیوں ہے۔ آپ کے ماتھے پر یہ نشان ہونا ایک اچھی نشانی ہے، جس کے ہے پلیز کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا، پر نہیں بھی ہے تو ٹینشن کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ اکیلا کرائٹیریا نہیں ہے ایک ایمان والا ہونے کا، رائٹ؟ سب سے زیادہ امپورٹنٹ تو یہی ہے کہ ہم نیک اعمال کریں، کیونکہ اس نیکی کا نور الگ ہی ہمارے چہرے پر کھل کر کے دکھتا ہے، اور یہیں پہ غلط کرم کرتے ہیں نا تو چہرے کے ایکسپریشن سے ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ یار یہ بندہ کچھ تو حرام کام کر کے آیا ہے۔ ویڈیو کے دوران مجھے یہ بھی یاد آیا کہ بچپن میں ہمیں بڑے بزرگ کہا کرتے تھے کہ یہ بال ہم نے دھوپ میں سفید نہیں کیے ہیں، تو ویسے ہی اب جب بڑے بزرگوں کے سر پہ یہ نشان دیکھیں گے تو دماغ میں آ جائے گا کہ پتھر گھس کر کے ہم نے یہ انمول نشان نہیں بنایا ہے، بلکہ سجدہ کر کے اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایز اے گفٹ یہ دیا ہے۔ سو دیٹس ریئلی بیوٹیفل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس رحمت کی بارش کرنے والے اللہ تعالیٰ سے میں دعا مانگتی ہوں، اور ہم سب کلیکٹیولی دعا مانگتے ہیں کہ ہمارے فلسطینی بھائی بہن سب سیف گارڈ ہو جائیں اور سلامتی سے اپنے جیون کو ویتیت کریں۔ آمین۔ آپ بھی کہہ دیجئے ثم آمین۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے سبھی گھر والوں کا۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ۔